बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम and Assalamu alaikum. Welcome to Gohar Publishers. This is Hamna bint Shehzad. Our motto is redefining the geography of education through digital resources for conceptual learning. Dear teachers and dear students, आज के इस वीडियो लेसन में हम देखेंगे हिस्ट्री फॉर द ग्रेड 8 का यूनिट नंबर 2 एंड द टाइटल ऑफ यूनिट इज रिफॉर्म मूवमेंट्स इन द सब कॉन्टिनेंट. रिफॉर्म मूवमेंट्स यानी कि वो तहरीकें थी जो कि स्टार्ट हुई थी, और ये सारी की सारी जो स्टार्ट की गई थी वो स्टार्ट की गई थी सर सैयद अहमद खान की तरफ से. तो आज के इस वीडियो लेसन को अब देखते हैं, आइए स्टार्ट करते हैं. आज के इस वीडियो लेसन में हम देखेंगे मुस्लिम एजुकेशनल इंस्टीट्यूट. जैसे कि हम सब जानते हैं कि सर सैयद अहमद खान ने बहुत ज़्यादा एफर्ट्स की थी अंग्रेज़ सरकार को और मुसलमानों के दरमियान जो इख्तलाफात थे, जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी, उसको ख़त्म करने की. अब उसमें एक रोल जो था वो मुस्लिम एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स का भी था. तो सबसे पहले जो आज हम इंस्टीट्यूट देखेंगे, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये हमारे पास है सिंध मदरसतुल इस्लाम. सिंध मदरसतुल इस्लाम जो है कि ये कराची में वाक़ है. अगर इसके बारे में बात की जाए तो ये मॉडर्न मुस्लिम एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है और सबसे पुराना इंस्टीट्यूट है. अगर देखा जाए तो इट इज़ द मोस्ट ओल्डेस्ट वन. इसका जो पर्पस था और आज तक जो इसका पर्पस है, उसका पर्पस ये है कि सिंध के लोगों को बेस्ट क्वालिटी मॉडर्न एजुकेशन देती है. तो ये मदरसा, लेकिन आपने इसमें ये देते हैं बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन. इसके बारे में अगर हम फर्दर बात करें तो हसन अली अफंदी, इन्होंने सिंध जो कि सिंध मोहम्मदन एसोसिएशन थी उसकी सुपरविज़न के अंदर इस मदरसे को 1885 में कराची में जो था उसकी बुनियाद रखी थी और इसको स्टैब्लिश किया था. इसके अलावा इस मदरसे को बनाने के लिए आपने हसन अली अफंदी जो थे, इन्होंने पूरे उस वक़्त सब कॉन्टिनेंट, एक ही आपके पास एक मुल्क था सब कॉन्टिनेंट बरे सगीर, पूरे बरे सगीर में से आपने इसके लिए जो थे वो फ़ंड इकट्ठे किए थे. इस मदरसे के लिए नवाब ऑफ खैरपुर ने आपको उस ज़माने में 12,000 रुपये दिए थे, और इसके अलावा साथ उन्होंने वादा किया था कि जो भी आप प्रिंसिपल रखेंगे, इदारे का सरबराह होगा, उसकी वेजेस और उसकी सैलरी भी वो देंगे. इसके अलावा मिस्टर पर्सी हाइट जो थे एक इंग्लिश आदमी थे, उसको इस उनको उस इंसान को इस मदरसे में एज अ फर्स्ट प्रिंसिपल रखा गया. इसके अलावा इस कॉलेज से पढ़ने वाले जो लोग हैं, सिंध मदरसतुल इस्लाम से पढ़ने वाले जो लोग हैं, उसमें अगर आप देखें तो मोहम्मद अली जिन्ना यानी कि कायद आज़म, सर गुलाम हुसैन हिदायतुल्लाह, इसके अलावा A.K. भूरी, ये सारे लोग यहाँ से पढ़ने वाले हैं. 1943 में इस मदरसे को कॉलेज लेवल पे अपडेट कर दिया गया था, जिसकी बुनियाद जो थी, फाउंडेशन बुनियाद जो कहते हैं ना, फाउंडेशन का जो बुनियादी पत्थर होता है, उसकी बुनियाद कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रखी गई थी. और उसके बाद इसको जो था वो अपग्रेड कर दिया गया था यूनिवर्सिटी लेवल पे. इसकी कोर जो वैल्यूज़ थी इस इदारे की वो क्या थी? स्टैंडर्ड की एक एजुकेशन देना, तमाम बच्चों के लिए अचीवमेंट एक जैसी हो, ह्यूमन जो लोग होते हैं उनके जो डिफरेंसेस होते हैं, उनके ख़यालात में जो डिफरेंस होता है और वो एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं, उसकी रिस्पेक्ट करना, एक रिस्पॉन्सिबल शहरी बनाना और डिसिप्लिन कायम करना. इसके बाद जो सिंध मदरसतुल इस्लाम के बाद एक और हमारे पास इंस्टीट्यूट आता है जो है दारुल उलूम देवबंद. दारुल उलूम देवबंद एक इस्लामिक सेरेमनी, अगर हम देखें सेमिनार टाइप का एक इंस्टीट्यूट है जो कि इंडिया में आपके पास वाक़या है, और इंडिया में ये शरणपुर में है. अगर हम इसके बारे में बात करें तो देवबंदी मूवमेंट एक इंडिया में एक मूवमेंट स्टार्ट हुई थी जो कि उस वक़्त के इंडियन मुस्लिम स्कॉलर्स ने स्टार्ट की थी, और ये स्टार्ट आपके पास हुई थी 30 मई 1886 को, और उस दिन इसको स्टार्ट किया गया था. अब अगर हम इसके बारे में अगर हम बात करते हैं, इस मूवमेंट को जो स्टार्ट किया गया था उसमें उस वक़्त को जिसको चेयर किया गया था वो मौलाना मोहम्मद कासिम नतोतवी साहब ने किया था, मौलाना राशिद अहमद गंगूही थे, और साथ हाजी मोहम्मद हुसैन आबिद साहब थे. इसकी फाउंडेशन जो थी ये देवबंदी थी और देवबंद लोगों ने रखी थी. ये बेसिकली एक रखने का मकसद इसका ये था कि ये एक स्मॉल टाउन था शरणपुर में, देवबंद वहाँ पे रखी गई थी. शरणपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक स्मॉल टाउन देवबंद में रखी थी. यहाँ पर बच्चों को जो तालीम दी जाती थी वो प्योरली रिलीजियस, यानी कि जो उनकी दीनी तालीमात थी वो दी जाती थी. इसका जो आइडिया था हाजी मोहम्मद हुसैन आबिद साहब ने दिया था, और जिसको हम आज के दौर में भी अगर देखा जाए तो हम एक रिलीजियस और एकेडमिक स्कॉलर के तौर पर जानते हैं.
اگر بر صغیر پاک و ہند میں دیکھا جائے تو بر صغیر میں اس وقت کا یہ سب سے لارجسٹ جو تھا وہ آپ کے پاس ایک انسٹیٹیوٹ تھا، اور یہاں پہ اسلامک اسٹڈیز بہت زور و شور سے پڑھائی جاتی تھی۔ اس کے علاوہ اسلامک سائنسز کو بھی پڑھایا جاتا تھا، جس کو اسلامک سائنسز کو نام دیا جاتا تھا منقولات کا، جو کہ مسلمانوں کو سکھائی جاتی تھی پیورلی۔ اس کے علاوہ عربک اسلامک مدرسہ بھی اس کے اندر تھا، تو المدارس کے نام سے بھی جس کو دنیا نے بعد میں جانا ہے، جس کا مقصد ہوتا ہے کہ تمام مدرسوں کی ماں۔ دیوبند کا جو کریکلم تھا یہ 17 سینچری کے انڈو اسلامک سلیبس، جس کو ہم درس نظامی کہتے ہیں، اس کے اوپر بیس کرتا تھا، اور شریعہ کے مطابق تھا، فقہ کے مطابق تھا، اور اس میں اسپرچویلٹی کا، تصوف کا کانسیپٹ بھی تھا۔ اس کے اگر ہم سلیبس کے بارے میں بات کریں تو اس کا سلیبس جو تھا وہ 3 سٹیجز میں ڈیوائڈ کیا ہوتا تھا، اور پہلی 3 اس کا جو سلیبس تھا وہ 4 سٹیجز میں ڈیوائڈ کیا ہوتا تھا۔ پہلی 3 سٹیجز جو آپ کو کمپلیٹ کرنی ہوتی تھیں وہ شروع کے 8 سالوں میں کرنی ہوتی تھی، اور جو آخری سٹیج ہوتی تھی وہ پوسٹ گریجویٹ سٹیج ہوتی تھی، جس کا مطلب ہوتا تھا کہ اسٹوڈنٹ جو ہے اب وہ اسپیشلائزڈ کرے گا ایڈوانس ٹاپکس میں، چاہے وہ حدیث ہے یا فقہ ہے۔ اگر درس نظامی کے کریکلم کے بارے میں بات کریں تو یہ 17 سینچری کا انڈو اسلامک سلیبس ہے، جو کہ آج تک بہت سارے اسلامک انسٹیٹیوشنز میں پڑھایا جاتا ہے۔ اس میں آپ کا دارالعلوم بھی شامل ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم اس کے آبجیکٹیوز کے بارے میں بات کریں تو اس کا پہلا آبجیکٹیو جو ہمارے پاس تھا وہ ایک عربک انسٹیٹیوشن کا قیام تھا۔ اس کے علاوہ ایک اس کا آبجیکٹیو یعنی کہ اس کا مقصد یہ تھا کہ جتنے بھی مسلمان ہیں ان کو ان کے ریلیجن کے متعلق قرآن، تفسیر، حدیث کے متعلق بتایا جائے، ان کو کمپریہنسو انفارمیشن ہونی چاہیے اپنے مذہب کے متعلق، مسلمانوں کو قرآن کے متعلق، تفسیر کے متعلق اور حدیث کے متعلق۔ بچوں اور طلباء کے اندر جو ایک اسلام کا اسپرٹ اجاگر کرنا تھا، اس کا مقصد اس کا تھا۔ اسلام کی تعلیمات کو عام کرنا اس کا ایک مقصد تھا، اور اس کے علاوہ لوگوں کو بتانا تھا کہ وہ اپنے نالج اور اپنی تھاٹس کو شیئر کرنے کا فریڈم رکھتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ایک عربک طرز کے اوپر انسٹیٹیوشن بنانا بھی اس کا مقصد تھا۔ دارالعلوم دیوبند سے لنکڈ اس وقت پاکستان، بنگلہ دیش، افغانستان، انڈیا، یونائٹڈ کنگڈم، ساؤتھ افریقہ میں بہت سارے انسٹیٹیوٹ ہیں جو کہ ڈائریکٹلی اس کے ساتھ لنکڈ ہیں۔ اس کے ساتھ وہ بچے گریجویٹ ہوتے ہیں، اور اگر ہم فردر دیکھیں تو دیوبندی گریجویٹ کی جو سیمینارز ہیں وہ پوری دنیا میں آج بھی ہوتے ہیں، جس میں حیدرآباد، انڈیا، ہر جگہ سے یہ آپ کے پاس بچے آتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ فردر دیکھیں تو پاکستان میں دارالعلوم کراچی، جامعہ اشرفیہ لاہور، جامعہ ضیاء القرآن اور فیصل آباد، یہ تمام انسٹیٹیوٹ بھی دیوبند انسٹیٹیوٹ سے درس نظامی کے ساتھ لنکڈ ہیں۔ اب ہم بات کریں گے ندوۃ العلماء کی۔ یہ لکھنؤ میں ایک انسٹیٹیوٹ ہے ندوۃ العلماء۔ یہ لکھنؤ میں بنایا گیا تھا، اور اس کی جو کہہ لیں کہ یہ وجود میں آیا تھا، یہ اسٹیبلش کیا گیا تھا، یہ 1894 میں کیا گیا تھا، اور اس میں جو کہ کچھ ریلیجیس ہمارے پاس ریلیجیس تھاٹ کے یعنی کہ دینی سوچ رکھنے والے جو اس وقت کے گورنمنٹ کے آفیشلز تھے، انہوں نے، علماء نے اور صوفی نے، یہ ان کی خواہش تھی کہ یہ بنائے، تاکہ وہ یہ بتانا چاہتے تھے کہ کس طریقے سے معاشرے میں ایک چینج آ سکتا ہے۔ تصویر آپ کے ساتھ اس کی جو ہے یہ اسکرین پہ شیئر ہو رہی ہے، اور یہ لکھنؤ میں تھا۔ یہ سید محمد علی خان پوری نے اس کو اسٹیبلش کیا تھا، اور یہ اس کے پہلے ایڈمنسٹریٹر بھی یہاں پر اپوائنٹ ہوئے تھے۔ مولانا شبلی نعمانی ایک فیمس ہمارا نام ہے، اور ساتھ عبدالحق حقانی، انہوں نے اس ادارے کے رولز اور ریگولیشنز جو تھے وہ پریپیئر کیے تھے۔ اگر ہم بات کریں مولانا شبیر کی تو ان کا رول بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اس ادارے نے ماڈرن اور ساتھ ساتھ ٹریڈیشنل تعلیم کو عام کیا تھا۔ اس آرگنائزیشن کا جو بیسک مقصد تھا وہ دارالعلوم ایک لکھنؤ میں بنانا تھا۔ اب یہ دارالعلوم کے طور پر ایک لکھنؤ میں یہ انسٹیٹیوٹ اس کا بنانے کا بیسک مقصد تھا۔ کچھ عرصے کے لیے یہاں پر جو شبلی نعمانی صاحب ہیں وہ اور ہمارے صاحب جو صاحب تھے سید محمد علی خان پوری، یہ ایز اے کو ورکر یہاں پر جو ہے وہ کام کرتے رہے ہیں اور اس انسٹیٹیوشن کے ساتھ رہے ہیں، اور ان کے انفلوئنس میں اس ادارے نے بہت زیادہ کہہ لیں کہ نام بھی کمایا ہے اور امپورٹنس بھی لوگوں کی اس کو توجہ بھی حاصل ہوئی ہے۔ اگر ہم بات کریں تو شبلی نعمانی نے اسلام کے اوپر بہت ساری جو پرسنالٹیز ہیں ان کے بارے میں بھی اور اسلام کے اوپر بہت ساری کتابیں لکھی ہیں۔ اگر ہم ان کی کتابوں کے بارے میں بات کریں تو ہیروز آف اسلام ان کی ایک بڑی فیمس کتاب ہے،
دین اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو المامون ان کی کتاب ہے جو کہ آپ کی بایوگرافی ہے مامون الرشید کی. اس کے علاوہ اگر ان کی ادر ہم بکس کے بارے میں دیکھتے ہیں تو امام ابو حنفیہ، امام غزالی اور مولانا رومی کی بایوگرافیز بھی آپ نے لکھی ہیں. اپنی رائٹنگ کے ذریعے شبلی نعمانی صاحب نے بیسکلی یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ اسلام کیا ہے، اور جو ویسٹ نے اسلام کے اوپر ایلیگیشنز اور مسلمانوں کے اوپر ایلیگیشنز لگائے تھے، آپ نے ان کو بیسکلی غلط ثابت کرنے کی کوشش کی ہے. آئی ہوپ آپ کو آج کا ویڈیو لیسن پسند آیا ہوگا. ایک نئے ویڈیو لیسن کے ساتھ ہم پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.